السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، آج کا کلنڈر یہ ہے۔ آج چاند کی تاریخ ہے 27 ذی القعدہ سن 1442 ہجری، اور آج سعودیہ اور پاکستان کے اندر چاند کی تاریخ ہے 28 ذی القعدہ، اور آج انگریزی تاریخ ہے 9 جولائی 2021 عیسوی، اور آج جمعہ کا دن ہے یعنی فرائیڈے۔ آج کا مسئلہ یہ ہے، ایک شخص بہت بیمار ہے، اس کے صحت یاب ہونے کی، ٹھیک ہونے کی، صحیح ہونے کی امید نہیں ہے، تو اس کو اپنی طرف سے حج بدل کرانا جائز ہے، اور اگر اس کے ٹھیک ہونے کی، صحت یاب ہونے کی امید ہے تو اس کو اپنی طرف سے حج بدل کرانا جائز نہیں ہے، وہ ٹھیک ہو کر خود اپنی طرف سے حج ادا کرے۔ شکریہ۔